الرحمن الرحیم. ناظرین ایک بار پھر آپ کو ہم خوش آمدید کہتے ہیں آج کے اسپیشل پروگرام میں. ہم میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور ہفتہ وحدت کے منانے کے سلسلے کو جاری و ساری رکھتے ہیں اور اس اسپیشل پروگرام میں آپ بھی شریک ہو سکتے ہیں. بریک سے پہلے میں نے عرض کیا تھا کہ آپ کی ولادت باسعادت اس سال ہوئی جس سال ابرہہ کا لشکر خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے آیا تھا, اور جب حضرت عبد المطلب جو آپ کے دادا ہیں وہ ابرہہ کے پاس گئے تو ابرہہ نے یہ سمجھا کہ شاید یہ گڑ گڑا کر مجھ سے التماس کریں گے, کہیں گے کہ خانہ کعبہ کو نہ گرانا اور خدا کے لیے واپس لوٹ جانا, مگر وہ مطمئن اور باوقار انسان اپنے اونٹ مانگنے کے لیے آیا تھا. اس نے عجیب لہجے میں ارشاد فرمایا تھا کہ انا رب الابل, میں اپنے اونٹ کا مالک ہوں, اس لیے مجھے اپنے اونٹ کی فکر ہے. وللبیت رب, جبکہ خانہ کعبہ کا بھی رب ہے اور اس کو فکر ہونی چاہیے اس کی حفاظت کی. اس اطمینان اور یقین کے ساتھ اس جملے کو آپ نے ادا کیا کہ اگر ابرہہ سمجھدار ہوتا تو لوٹ جاتا, مگر غرور ہمیشہ ظالموں کو رسوا کر کے چھوڑتا ہے. چنانچہ ہاتھیوں کا لشکر تیار ہوا اور خانہ کعبہ کی طرف رواں دواں ہوا کہ ادھر سے اللہ کی بھی فوج, بہت ہی بظاہر حقیر فوج, مختصر سی چھوٹی چھوٹی چڑیا منقاروں میں اپنے چھوٹے چھوٹے پتھر لیے, کسی ایٹم بم سے کم نہیں, مگر اللہ سبحانہ وتعالی اپنی چھوٹی اور حقیر مخلوق سے دشمنان خدا کے بڑے سے بڑے لشکر کو بھسم کر کے بتانا چاہتا ہے کہ دنیا میں انسان چاہے کتنا ہی بڑا ہو جائے, اللہ سبحانہ وتعالی کی قدرت لا یزال کے مقابل میں حقیر, ہیج اور ذلیل ہوا کرتا ہے. چنانچہ منقار سے چھوٹی چھوٹی کنکریاں اس لشکر پر ایسے گری کہ دیکھتے ہی دیکھتے سارا لشکر چبے ہوئے اس چارے کی طرح بے آبرو, بے حیثیت اور فنا ہو گیا. قرآن مجید میں اس واقعے کے لیے پورا ایک حسین خوبصورت سا سورہ بھی موجود ہے جسے سورۃ الفیل کہا جاتا ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل, کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ہاتھیوں والے لشکر کے ساتھ کیا کیا؟ جی ہاں ناظرین, اس عظیم واضح الہی نشانی کے ظہور کے سال ہی اللہ کا آخری نبی دنیا میں تشریف لایا, جناب آمنہ بنت وہب سلام اللہ علیہا خود روایت فرماتی ہیں کہ جب تک میرا یہ لال میرے بطن اقدس میں تھا مجھے اس کی سنگینی کا بھی احساس نہیں تھا, اور اس نے بخدا مجھے ایک سیکنڈ کے لیے بھی کوئی تکلیف نہیں دی. وہ مشکلوں سے نکالنے کے لیے آنے والا ہے, وہ دنیا کو درد اور کرب سے نکالنے کے لیے آنے والا ہے, وہ خود کیا کسی کو درد دینے والا تھا. گو کہ اللہ سبحانہ وتعالی نے آپ کو دنیا کے بہت سارے کرب و آلام سے دوچار فرمایا. چنانچہ آپ کی ولادت کے وقت یا ولادت سے کچھ عرصہ پہلے
آپ کے والد حضرت عبداللہ ابن عبد المطلب سلام اللہ علیہما کی رحلت واقع ہو جاتی ہے. جب آپ شام کے سفر پر گئے تھے, واپسی میں یثرب جسے بعد میں مدینۃ الرسول کہا گیا, وہاں پر پہنچتے ہیں آپ کی طبیعت خراب ہو جاتی ہے اور وہیں آپ کا انتقال ہوتا ہے اور آپ کو وہیں پر دفن بھی کیا جاتا ہے. آپ دنیا میں تشریف لائے تھے تو آپ کے والد ماجد کا سایہ آپ کے سر سے اڑ چکا تھا, مگر جب آپ تشریف لائے تھے, اہل سنت کی معتبر روایات کے مطابق 12 ربیع الاول پہلی عام الفیل, یعنی اس ہاتھیوں کے واقعے کے پہلے سال, جس کو اگر انگریزی تاریخ میں دیکھا جائے تو 580 عیسوی کا سال تھا, اور اگر اہل بیت اطہار علیہ السلام کی روایات کی روشنی میں تاریخ ولادت کو تلاش کریں تو وہ 17 ربیع الاول پہلا عام الفیل 580 عیسوی ملتی ہے. تاریخ ولادت میں تقریباً ایک ہفتے کا فرق ہے, 12 سے 17 تک اس پورے ہفتے کو وحدت کے لیے مخصوص کر دیا گیا. اس دور کے مجدد مرد آہن اور مرد انقلاب نے, تاریخ ساز شخصیت حضرت امام خمینی رضوان اللہ تعالی علیہ نے امت مسلمہ کو اور رسول اکرم کے عاشقوں کو اکٹھا ہونے کا بہترین موقع فراہم کیا اور اس پورے ہفتے کو ہفتے وحدت کا نام دیا کہ شیعہ سنی دونوں مل کر کے جو عاشق ہیں, جو محب ہیں, جو میلاد کو منا کر کے اپنے عشق کا ثبوت پیش کرتے ہیں اور محبت رسول اور آل رسول سے اپنے دلوں کو سرشار رکھتے ہیں, وہ اکٹھا ہوں اور ہفتہ وحدت کے طور پر منائیں, اپنی وحدت کا بھی مظاہرہ کریں اور رسول اکرم کے ساتھ اپنی محبت و الفت و عقیدت کا بھی بھرپور اظہار کریں. چنانچہ ہر سال تقریباً یہ ہمارا 9واں سال ہے ہدایت ٹی وی ہفتہ وحدت کو پورے جوش و خروش کے ساتھ مناتا آیا ہے, اور انشاءاللہ اگلے سالوں میں بھی اسی پلیٹ فارم سے ہم ہفتہ وحدت کے اس بہت ہی پرنور سلسلے کو آگے بڑھاتے رہیں گے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ولادت کے ساتھ ہی کچھ ایسے کرشمے نمودار ہوئے کہ جس کو بت پرستوں نے بھی, قریش کے لوگوں نے بھی, اہل کتاب نے بھی اور بنی ہاشم نے بھی مانا, اس کا اقرار کیا اور اس کا کسی جگہ پر بھی انکار نہیں کیا. کچھ واقعات عجیب و غریب رونما ہوئے. جناب حضرت آمنہ بنت وہب کی اس پرنور وجود مبارک سے نور محمدی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جس وقت جدا ہو کر ظاہر ہوا, اس وقت دنیا نے دیکھا کہ جتنے بھی بت تھے بت خانوں میں وہ منہ کے بل گرے, اور اس کو بت پرستوں سے زیادہ کون سمجھ سکتا تھا کہ سارے بت خانوں سے منہ کے بل گر پڑے. وہ لمحہ ایسا تھا کہ جس لمحے ایوان کسرا کی جتنے کنگورے تھے وہ زور زور سے ہلے اور آپس میں ٹکرا کر کے چور چور ہو گئے. اس وقت ایران کے ایک بہت ہی مشہور و معروف
بڑے تالاب میں عرصے دراز سے پانی خشک ہو چکا تھا، اچانک اس رات اس پورے تالاب میں تازہ اور پاک و شفاف پانی بھر بھی گیا اور جاری بھی ہونے لگا. اسی رات فارس کے آتش کدے کو اللہ نے ایسے بجھا دیا کہ پھر دوبارہ روشن نہ ہو سکا. یہ آتش کدہ آتش پرست جتنے تھے ایران کے اندر، اس آتش کدے کی پوجا جو کیا کرتے تھے، 1000 سال سے مسلسل وہ بھڑکا ہوا تھا، جل رہا تھا. ایک سیکنڈ کے لیے بھی پورے 1000 سال میں وہ ٹھنڈا نہیں ہوا، مگر سرکار کے تشریف لانے کے ساتھ ہی فارس کا یہ آتش کدہ گل ہو گیا. اسی شب ایک اور عجیب و غریب واقعہ رونما ہوا کہ جتنے بھی اطراف میں اس روئے زمین پر بادشاہ اپنے تخت پر بیٹھے ہوئے تھے، تخت کو ایک لرزہ سا ہوا، زلزلہ سا آیا، اور سارے بادشاہوں کو ایک عجیب و غریب جھٹکا لگا کہ آخر کیا ہوا ہے. اسی رات کی بات ہے کہ ایک نور سرزمین حجاز سے ایسا ساتے ہوا کہ وہ مشرق تک پھیلتا چلا گیا. دنیا نے اسے دیکھا، گو کہ کچھ کو خبر تھی کچھ کو خبر نہیں تھی، مگر بعد میں جب بھی اس لمحے کو ریکارڈ کرنے کے بعد پتہ لگایا گیا کہ اس لمحہ ہوا کیا تھا، تو یہی ہوا تھا کہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم دنیا میں تشریف لا چکے تھے. ناظرین، بہت ہی پرنور آپ کی آمد تھی، اور آپ کی آمد سے بہت واضح طور پر دنیا میں ہدایت کا سامان مہیا کر دیا گیا. روشنی ہمیشہ کم بھی ہوتی ہے تو تاریکیوں پر بھاری پڑتی ہے، مگر اگر ایسا نور ساتے ہو کہ جس کے صدقے میں اگر کچھ روشنی سورج کو دے دی جائے تو دنیا کو اجالا کر دے، اسی نور کا کچھ ذرہ عطا کر دیا جائے تو چاند کے اندر چاندنی پیدا ہو جائے، اس نور کے صدقے میں اگر بجھے ہوئے ستاروں کے اندر روشنی بھر دی جائے تو ہر ستارہ چمکنے لگے، ایسے نور کی آمد کی مناسبت پر کیسے کوئی کلمہ گو خوش ہوئے بغیر رہ سکتا ہے، جشن منائے بغیر رہ سکتا ہے. بعض لوگ جشن میلاد کو بدعت کہتے ہیں، کہتے ہیں کہ سرکار نے کبھی نہیں منایا. آپ کو کیا خبر کہ جب کوئی بھی نعمت ملتی ہے تو اللہ نے ہر نعمت کے پانے پر اس کے ذکر کرنے کو ضروری سمجھا ہے، اس کا تذکرہ کرنے کو ضروری سمجھا ہے. وَأَمَّا بِنِعْمَتِ رَبِّكَ فَحَدِّثْ، اے حبیب، جب اپنے رب کی نعمت پاؤ تو اس کے بارے میں گفتگو کرو، اس کا تذکرہ کرو، یعنی دوسرے لفظوں میں نعمت کے پانے پر خوشی کا اظہار کرو اس کا تذکرہ کر کے. کائنات میں سرکار دو عالم کے وجود مبارک سے بھی بڑی کوئی نعمت ہے؟ مسلمانوں کو کیا ہو گیا ہے کہ اتنی سی واضح بات سمجھ میں نہیں آتی ہے؟ بہرحال ہم اہل مودت و محبت ہیں، اور اہل مودت و محبت سے ہی اس محبت کو شیئر کر رہے ہیں. آپ بھی اس پروگرام میں شریک ہو سکتے ہیں، حصہ اپنا ڈال سکتے ہیں، اور اگر کوئی سوال بھی ہو تو
سوال بھی آپ اس پروگرام میں کر سکتے ہیں. ہم سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میلاد کی اس مناسبت پر اپنی گفتگو کو جاری رکھتے ہیں. اسی 17 ربیع الاول کے دن ایک اور عظیم انسان کی ولادت ہوئی, وہ کہ جو اپنے جد کی طرح صادق اور امین کہلاتا رہا. صداقت اور امانت میں اپنے جد کا وارث رہا. گو کہ ہر امام صادق ہے, ہر امام امین ہے, جیسے ہر نبی صادق ہوتا ہے ہر نبی امین بھی ہوتا ہے. مگر ان دو عظیم صفات کا متصف ہونا سرکار دو عالم کے لیے اس لیے ہے کہ آپ کی صداقت کو دشمن بھی, کافر بھی, بت پرست اور مشرک بھی ماننے پر مجبور تھے. آپ کی امانت داری کو بت پرست بھی تسلیم کیا کرتے تھے. اسی طرح ہر امام صادق ہے, ہر امام امین ہے, مگر امام جعفر صادق علیہ السلام کی صداقت اور امانت داری کا یہ عالم تھا کہ آپ کی امامت کو جو نہیں مانتے تھے وہ بھی آپ کی صداقت کا کلمہ پڑھتے تھے اور کہتے تھے کہ ہم انہیں امام مانے یا نہ مانے مگر کائنات میں روئے زمین پر جعفر سے زیادہ کوئی سچا اور امین نہیں ہے. اس لیے آپ کو متصف بے صفات صدق و امانت قرار دیا گیا ہے. ناظرین, جہاں ہم قرآن مجید کی آیہ کریمہ پڑھتے ہیں کہ کونوا مع الصادقین, تو آج دو صادق کی ولادت کے اس پرمسرت موقع پر ہم یہی ثابت کرنا چاہتے ہیں کہ دنیا والوں صرف ہم ہیں جو صادقین کے ساتھ ہیں. اللہ نے حکم دیا تھا کہ سچوں کے ساتھ ہو جاؤ, ہم سچوں کے ساتھ ہونے کا ثبوت پیش کر رہے ہیں اس طرح کی محفلیں سجا کر کے. اس میں ہر وہ سچائی سے پیار کرنے والا شریک ہو سکتا ہے, اس میں کسی کو نہ روکا جا سکتا ہے, نہ روکا جاتا ہے, نہ روکنے کی کسی کو اجازت ہے. ہر انسان کو سچائی سے پیار کرنے کا حق ہے اور سچوں سے پیار کرنے کا بھی حق ہے. سچوں کے ساتھ ہونے کا اللہ نے حکم دیا ہے اور یہ محفلیں سچائی ہی کے علمداروں سے عشق اور محبت اور الفت و عقیدت کے اظہار کے لیے ہوا کرتی ہیں. ناظرین, ہم آپ کی خدمت میں چند بہت ہی اہم باتیں پیش کرنا چاہتے ہیں. اگر آپ توجہ سے سماعت فرمائیں گے تو یقیناً آپ کے علم میں بھی اضافہ ہوگا اور ہم سمجھیں گے کہ ہم آج کے اس اسپیشل پروگرام کا حق ادا کرنے میں کامیاب ہوئے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ایک خاص بات یہ ہے کہ آپ اگرچہ اس وقت سے بھی نبی ہیں جب آدم علیہ السلام آب و گل کے درمیان میں تھے, مگر آپ کی ولادت سب سے آخر میں ہوئی اور ولادت کے بعد بھی آپ نے نبوت و رسالت کا اظہار نہیں فرمایا. آپ بچپن کو گزار کے نوجوان ہوئے تبھی آپ نے اپنی رسالت اور نبوت کا اعلان نہیں فرمایا. آپ جوان ہو گئے تبھی آپ نے اس کا اظہار نہیں فرمایا. آپ کی عمر جب 40 سال میں داخل ہوئی تو اللہ نے آپ کو حکم دیا کہ آپ اب دنیا کے سامنے اپنی مخفی حقیقت اور خفیہ پوزیشن کو واضح فرما دیجئے. چنانچہ آپ نے نبوت و رسالت کا اپنے اعلان فرمایا. توجہ کیجئے گا میں کیا عرض کرنے جا رہا ہوں. آخر 40 سال تک آپ نے اپنے اس منصب کو کیوں چھپا رکھا, اللہ نے کیوں چھپایا اور آپ نے
اس پر پردے 40 سال تک کیوں ڈالے رکھے؟ اہم سوال ہے، جبکہ آپ کے صدقے میں جن کو نبوت ملی حضرت یحییٰ ہیں، حضرت زکریہ ہیں اور حضرت عیسیٰ علیہ السلام ہیں. قرآن مجید میں حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی نبوت کا اعلان گہوارے میں کیا گیا، اس کا ذکر موجود ہے. جب حضرت مریم سلام اللہ علیہا کی عصمت و حیا اور پاک دامنی پر انگلیاں اٹھائی جانے لگیں تو حکم یہ تھا کہ آپ خاموشی کا روزہ اختیار کر لیں، آپ زبان سے کچھ نہ کہیں. جب آئیں یہ پوچھنے کے لیے تو آپ صرف اشارہ کر دیں، اور وہ بھی گہوارے کی طرف، اشارت الہی، گہوارے کی طرف اشارہ کیا. جب گہوارے کی طرف اشارہ کیا تو لوگوں نے کہا کہ کیف نکلم من کان فی المہد صبیا، ہم اس بچے کے ساتھ کیا گفتگو کریں کہ جو ابھی بچہ ہے اور گہوارے میں ہے. تو گہوارے سے حضرت عیسیٰ علیہ السلام نے آواز دی، انی عبداللہ، میں اللہ کا بندہ ہوں، آتانی الکتاب، میں کتاب لے کر آیا ہوں، وجعلنی نبیا، اللہ نے مجھے نبی قرار دیا ہے، نبی. تو حضرت عیسیٰ علیہ السلام رسول اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے غلاموں میں سے غلام ہے. آپ کو نبوت اور رسالت بھی سرکار حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے صدقے میں عطا ہوئی ہے، مگر آپ کی نبوت و رسالت گہوارے ہی میں ڈکلیئر ہوتی ہے، جبکہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی نبوت و رسالت 40 سال کی عمر میں ظاہر ہوتی ہے. آخر اس کی کیا وجہ ہے؟ ناظرین توجہ فرمائیے گا، واضح طور پر اس کے 3 مراحل میں جواب دیے جاتے ہیں. پہلا مرحلہ یہ ہے کہ آپ سمجھیں کہ ہمارا نبی آخری نبی ہے، آپ کے بعد کوئی نبی آنے والا نہیں ہے، لہذا اب جو کام آپ کرنے جا رہے ہیں وہ بھرپور تیاری کے ساتھ ہوگا، کیونکہ یہ فائنل ہے، اس کے بعد کوئی ٹرائل نہیں، اس کے بعد کوئی آزمانے کی گنجائش نہیں، اس کے بعد کوئی نبوت نہیں، نہ رسالت ہے، نہ کوئی نبی آنے والا ہے. آپ ہی کے وجود مبارک سے ان تمام انبیاء کی محنتوں کو عکارت ہونے سے بچانا بھی ہے، اور وہ ساری محنت اس کو ایک مکمل شکل بھی دینی ہے، اور وہ دین قیامت تک کے لیے نافذ بھی کیا جانے والا ہے. ایسے میں آپ کی بھرپور تیاری کا جو کام ہے وہ گہوارے ہی سے اعلان نبوت کر دیتے تو کام نہیں ہوتا. دنیا کو تیار کرانے کے لیے آپ نے اللہ کے حکم سے 40 سال وہ کام کیے کہ جن کاموں کے بلبوتے پر آپ اپنی نبوت و رسالت کی بنیاد رکھ سکیں. توجہ کیجئے گا، ایک مختصر سے وقفے کی طرف جا رہے ہیں ناظرین، انشاءاللہ پھر ہم واپس آئیں گے اور آپ ہمارے ساتھ ہوں گے. آپ بھی یقیناً ہمارے اس پروگرام میں حصہ لے سکتے ہیں، اور اگر کوئی سوال ہو جناب رسالت مآب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی ذات اقدس کے سلسلے میں، یا مولا امام جعفر الصادق علیہ السلام کی شخصیت کے بارے میں، تو آپ موسٹ ویلکم ہیں، آپ سوال کر سکتے ہیں. لیکن ہم وقفے کے بعد پھر حاضر ہوتے ہیں انشاءاللہ مستعان.